طاعون خطاعون كل بني آدم خطاعون اور خیر الخطائین التوابون تمام انسان انتہائی خطا کار ہیں. ان خطا کاروں میں وہ ہیں جو توبہ بہت کرتے ہیں اور ایسی حدیثیں موجود ہیں کہ جس وقت آپ نے توبہ کی ایک دفعہ اس عمل کو چھوڑنا لازم ہے. اس وقت یہ ارادہ ہونا چاہیے کہ اب دوبارہ نہیں کروں گا. اس وقت دل کے اندر جو ہے پشیمانی ہونی چاہیے. اور اگر وہ حقوق و لباد کا گناہ ہے تو یا تو جس کا پیسہ مارا ہے اسے معافی حاصل کرے یا کمپنسیٹ کرے, اس لیے کہ حقوق و لباد کے جو معاملات ہیں وہ اللہ معاف نہیں کرے گا. اپنے حقوق کو معاف کرنے میں وہ بہت سخی ہے. اس کے بعد آپ کچھ عرصے کے بعد پھر گناہ ہو گئے پھر توبہ کریں, پھر گناہ ہو جائے پھر توبہ کریں, جڑے رہیں اللہ کے ساتھ. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں, کسی بچے کو ماں مار رہی ہے, وہ بچہ ماں ہی سے لپٹ رہا ہے. اسی طریقے سے اللہ سے لپٹے رہو اور سمجھو کہ ہاں یہ مجھ سے گناہ ہو رہا ہے, پھر دوبارہ تو اس لیے کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ کی قوت ارادی کمزور ہے, اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی جو بھی قوت اس نے آپ پہ رکھی ہے, آپ کے جینز میں کوئی کمزوری ہے, تو میں بیان کر چکا ہوں کہ جو شاکلہ انسان کا ہے, قل کل یعمل علی شاکلتہ, یہ وہ جینز کے ذریعے سے بنتا ہے اور ماحول کی وجہ سے بنتا ہے. لہذا اس کے اندر اندر ہی آپ عمل کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور ہر ایک سے وہ اس کی وسعت کے مطابق حساب لے گا. پانچ بچوں کو ماں ندی میں پھینک دی بھوک سے پریشان ہو کر یوگی کے بی جے پی کے اتر پردیش رول کے انڈر میں. ابھی پڑا ہوں, دیکھیں نیوز. وہ ماں کے کلیجے پہ کیا گزری ہوں گی بچوں کو ندی میں پھینک کے مارتے وقت, بھوک اور پیاس سے پریشان تھی. حرامی کتی میڈیا کو, سنگھی میڈیا کو یہ نہیں دکھ رہا, سنگھی لیڈروں کو یہ نہیں دکھ رہا, یوگی کو نہیں دکھ رہا, یہ آر ایس ایس بی جے پی کو نہیں دکھ رہا, مودی گورنمنٹ کو یہ نہیں دکھ رہا. دیش برباد ہو رہا, معصوم مر رہے ہیں بھوک سے, اور کتی اور حرامی میڈیا اور سنگھی لیڈر ہندو مسلم. بادشاہی تھی, کوئی بے فکر بیٹھا تھا, کسی کے ہاتھ حکومت تھی, سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بھلا بیٹھے, بہت پرواز کر بیٹھے, خدا ناراض کر بیٹھے. اب اس نے منہ جو پھیرا ہے فقط وحشت کا ڈیرا ہے کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرہ ہے, خدا منہ پھیر بیٹھا ہے, اب اس کا گھر بھی خالی ہے, قہر دنیا پہ تاری ہے, ابھی بھی وقت ہے لوگو, خدا سے گڑ گڑا کر تم ابھی توبہ کرو لوگو, وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے, کہیں گر دیر ہو جائے زمیں ساری پلٹ جائے, ابھی بھی وقت ہے لوگو, خدا راضی کر.